एक साहब हमसे सियासत नहीं होती, अगला हमें मुंह के बल मारता है आके हमसे सियासत नहीं होती। काश के ये सीना फाड़ के हम रख सकते हैं लोगों के आगे, काश। अल्लाह मौका देगा इंशाल्लाह ताला। कितना बार आता है, कितना सबर, कहाँ तक सबर, कितना सबर है। जुमले सुन के चलता रहे, बढ़ता जा, बिखरता जा, जमा करता जा, कीप वॉकिंग। बुज़दिल के लिए भी जिंदगी मुश्किल है, बहादुर के लिए भी जिंदगी मुश्किल है। ये इस धरती पर, इस जमीन पर इंसानों ने इंसानों के साथ क्या नहीं किया। जिसे माजी की यादें तंग करती हैं, कुछ उनकी बातें तंग करती हैं, तो जो भी कुछ हो रहा है आज आपके साथ, बहुत सवाल आया जी, अंदर का डर, अंदर का डर। वो बलाएं हमारे अंदर किसी ने पैदा कर दी या हमने खुद पैदा की। घबराई नहीं, घबराना नहीं है, कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। मैं कह रहा हूं घबराना नहीं है। वो जो कभी अपना आप ना देख सके वो लोगों का अक्स बन जाएंगे। कहाँ कहाँ जाऊं मैं, लेकिन हम आपके साथ हैं। उठाएं कलम कागज और लिखें। घबराना नहीं है। दुनिया भी छिन गई तो क्या हुआ, हम दो। What's the big deal? कुछ हो भी गया तब भी नहीं अपनाएगी ये दुनिया, कुछ नहीं भी हुआ तब भी नहीं अपनाएगी दुनिया। खुद के साथ जीना सीख, रब के साथ जीना सीख। इतनी बीवियों से परेशान हो, इतनी चापलूसियों के तहत मां से लड़वा दिया होगा किसी को, इतनी चापलूसियों से साजिशें कर। साजिश नहीं है, हमें कितना बड़ा गम, गम बताओ, सियासत नहीं आती है हमें शेख साहब, ये मेरा गम। ये मैंने सवाल सुने, इन कानों से, आंखों से देखे। शेख साहब हमसे सियासत नहीं होती, अगला हमें मुंह के बल मारता है आके हमसे सियासत नहीं होती। शेख साहब आप हमसे ये पीपल्स मैनेजमेंट का कोर्स करा दें शेख साहब। हाय मैं अपनी जान कुर्बान कर दूं अपने लोगों के ऊपर, बेचारे कहते हैं पीपल्स मैनेजमेंट का कोर्स करा दें शेख साहब। हमसे मुनाफिक हैंडल नहीं होते, हमसे ये सियासतें नहीं होती शेख साहब जो आप बातें करते हैं। अल्लाह अकबर। काश के ये सीना फाड़ के हम रख सकते हैं लोगों के आगे, काश। अल्लाह मौका देगा इंशाल्लाह ताला। लेकिन मतलब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे, ये आंख भी किसी की तरफ तूने गलत तरीके से देखी ना और वो ऑफेंड हो गया है, कभी हिसाब देना होगा दिल। वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन। अरे आसमानों की दुनिया तो आसमानों की दुनिया है। लोग पता है क्या कहते हैं, सब थक गए हैं सबर कर। कितना सबर, कितना बार आता है, कितना सबर, कहाँ तक सबर, कितना सबर है। जुमले सुन के दर्द दिल फट जाता है कि मैं इनको और इतना ही सबर। चलता रहे, चलता रहे, बढ़ता जा, बिखरता जा, जमा करता जा, कीप वॉकिंग। द हार्डेस्ट वॉक यू कैन टेक, द वॉक यू टेक अलोन, एंड द टफेस्ट क्लाइम्स ऑलवेज गेट्स यू द बेस्ट डेस्टिनेशन। अकेला होता है कि इंसान, ये तन्हाइयों का सफर है, लेकिन ये इसको ठीक कर लेंगे सही हो जाए। वो जो इतनी बड़ी है ना, इतनी सी दिखना शुरू हो जाए। और ये जिस तरीके से होगा दिल भाई, वो तरीकेकार जो है ना, उस पर मैं आऊंगा इंशाल्लाह। लेकिन मैं इनका फोकस ले आऊं नहीं, तारे के लिए भी मुश्किल है, बहादुर के लिए भी जिंदगी मुश्किल है, बुज़दिल के लिए भी जिंदगी मुश्किल है, बहादुर के लिए भी जिंदगी मुश्किल है, कंजूस के लिए भी ये जिंदगी मुश्किल है। कंजूस रखना भी अपने आप को एक अदाब है बहुत बड़ा, और सखावत भी एक मुश्किल है। इन्ना का काद होने ला रब्बी का कद, मुश्किल सफर है जिंदगी। जन्नतों से निकलने के बाद आजीम एक मुश्किल सफर है, ये आसान काट नहीं। ये इस धरती पर, इस जमीन पर इंसानों ने इंसानों के साथ क्या नहीं किया, और इंसान ने खुद के साथ क्या क्या नहीं किया, ये बयान नहीं हो सकता। वो है ना, इदा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा व अखरजतिल अर्दु अस्क़ालहा। अस्क़ाल निकालेगी, ये अपना वजन जो इसने अंदर दबोया हुआ है। दोनों तफसीरें हैं, एक खजाना निकालेगी और दूसरे इसके बाद राज है जो इस जमीन के पास, जो इस जमीन ने लैलो नहार देखे हैं सदियों से, ये जमीन वो अपने लैलो वो बोझ निकालेगी जमीन जो इसने देखा है। इस जमीन ने बहुत कुछ देखा है दिल भाई। ऑल अला वहियल क़ल्ब, इट्स ऑल अबाउट द हार्ट। अब इस दिल को जिसमें सोचे आती हैं, जिसको गुस्सा चढ़ता है, जिसको गैज़ व ग़ज़ब आता है, जिसको बेचैनी होती है, जिसे माजी की यादें तंग करती हैं, कुछ उनकी बातें तंग करती हैं, कुछ यादें तंग करती हैं, और कुछ को और रातें तंग करती हैं। ये दिल ही को वो मिजाज तंग करता है, अपना मिजाज तंग करता है, वो मकान और जमान तंग करता है। इसी में उम्मीद टूटती है फिर बनती है। इसी दिल के अंदर शक आता है, यकीन भी यही टूटता है। यकीन का कब्रिस्तान भी यही, और यकीन का बाग भी यही। इसी में इल्म है,
اور اسی میں ظلم ہے, اسی میں جہالت ہے, اسی میں بغاوت ہے, اسی میں بے چینی ہے, اور اسی میں حسد ہے, اسی میں تکبر ہے, اور اسی دل کے اندر ہی انسان میں عاجزی ہے. یہ ساری چیزوں کا تعلق جو ہے نا وہ من کے ساتھ, الذی فی الصدور. تو جو بھی کچھ ہو رہا ہے آج آپ کے ساتھ, بہت سوال آیا جی اندر کا ڈر, اندر کا ڈر, سب اندر ہے. دنیا اور کائنات کل بھی وہی تھی, آج بھی وہی ہے, کچھ نہیں بدلا. یہی لوگ کل تھے, آج ہیں. ہم ڈارون کی ایوولوشن کو نہیں مانتے. ہم ایوولوشن ڈیولپمنٹ میں تو مان سکتے ہیں, لیکن ہیومن سپیسیز کے لحاظ سے نہیں ہم مانتے. انسان کل بھی یہی تھا, ہم رجال ونحن رجال, اور یہی لوگ تھے, یہی دنیا تھی, یہی مٹیریل. یہی دنیا جو آج باہر ہے کچھ لوگوں کو چونٹی سے ہل جاتی تھی کچھ کی, اور یہی دنیا تھی انہی کچھ لوگوں کی جن کو بڑے بڑے وہ خود ایک پہاڑ بن گئے, خود ایک پہاڑ بن گئے, جنہیں بڑے بڑے پہاڑ نہیں ہلا سکتے. آل ان دا ہارٹ, یہاں ہے سب کچھ. وہ بلائیں ہمارے اندر کسی نے پیدا کر دی یا ہم نے خود پیدا کی. پہلا اصول کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں. پہلا اصول اس سکون کا, ان مایوسیوں سے, ان قنوط اور یاس سے نکلنے کا. فلا تلومونی علومو. اچھا, اپنے آپ کی بھی ملامت کرنی ہے تو سیلف ڈاؤٹ میں نہیں جانا. اپنے آپ کو غلط کہنا ہے تو سیلف ڈاؤٹ میں نہیں جانا. اپنے آپ کو ٹھیک کہنا ہے تو ایروگنس میں نہیں, تکبر میں نہیں جانا. یہ دو چیزوں کے ساتھ اصلاح شروع ہوتی ہے, یہ دو چیزوں کے ساتھ فائٹ شروع ہوتی ہے. کہ میں نے اپنے آپ کو اس طرح غلط نہیں کہنا کہ میں شک میں ہی چلا جاؤں اور وجود کا انکار کر دوں اپنے, اور میں نے اپنے آپ کو اس طرح ٹھیک نہیں کہنا کہ میں تکبر کا دعویٰ کر دوں, وہ بھی کلیم کر دوں جو میری اوقات نہیں ہے. دس از دا اسٹارٹ. کہ جو بھی آپ کو چیز ڈپریس کر رہی ہے وہ غم ہے نا, یہ دو چیزوں پر مبنی ہے. بائی دا وے, مستقبل کا خوف ہوگا. تین چیزیں لے لیتے ہیں ہم, تین چیزوں پر بات ہوگی تو انسان کے من سکون کی طرف جا سکتا. مستقبل کا ہوگا خوف, یہی آواز ہے نا جو اللہ کی دی ہوئی گفٹ ہے. تو آج بتائیں ہمیں کیا بولنا ہے ان کو آج یہ کہنے کے لیے کہ گھبرائے نہیں, گھبرانا نہیں ہے, کچھ نہیں ہوگا, کچھ نہیں ہوگا. میں کہہ رہا ہوں گھبرانا نہیں ہے. ہم سب بھی کہتے ہیں گھبرانا نہیں ہے, لیکن میں آپ سے کہہ رہا ہوں کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے. یہی طوفان اتنے سے ہو جائیں گے آپ کے ساتھ. وہ کبھی پتہ نہیں وہ تقریروں میں تھا نا, وہ جو کبھی اپنا آپ نہ دیکھ سکے وہ لوگوں کا عکس بن جائیں گے. آواز میں درد تیرے آئے گا جب تو اس درد سے گزرے گا. جب وہ کاٹیں گے لوگ تو وہ درد نکلے گا انسان پہ, وہ تاثیر بنے گا. تو ہم اب فوکس اس پہ کریں گے عدیل بھائی. تین چیزیں ہیں جو انسان کے, لکھ لیں سب جنہوں نے لکھنا. میں پرائیویٹ مینٹرشپ تو اب شاید وہ دور اچھے تھے حذیفہ, جب ہم شاگردی آسان تھی. اب کہاں جاؤں, کتنے ضلع ہیں, کتنی تحصیلیں ہیں, کتنے ضلع ہیں اور کتنے گلے ہیں, کہاں جاؤں میں. لیکن ہم آپ کے ساتھ ہیں. اٹھائیں قلم کاغذ اور لکھیں. نفس کی دنیاوں کے اوپر 1400 سال ہمارے علماء نے کام کیا. ٹھیک ہے, ہم سائیکالوجی اور سائیکیٹرسٹ کو مانتے ہیں, ہم کوئی سائنس کے منکر تھوڑی ہیں, مشاہدے کے منکر تھوڑی. لیکن ہم کہتے ہیں کہ دنیا کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے ٹوٹے ہوئوں کو ہی تو اٹھایا تھا. وہ الفاظ ہے نا, اللہ لا یخزیک اللہ ابدا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پہلی وحی کے بعد آئے نا, اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑے سے پریشان تھے. اس ٹائم کائنات کا امام دیکھیں پریشان ہو, وہاں پہ بیچارے بیوی بھی ہو تو خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اللہ نے کہا ہرگز نہیں, اللہ لا یخزیک اللہ ابدا, اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا میرے حبیب. کیونکہ اس کے اندر کیا ہے, اب لوگوں کا وزن اٹھاتے ہیں اپنے سروں پہ, اب لوگوں کو جڑواتے ہیں, صلح کراتے ہیں, کمزور کے حق میں مقدمہ لڑتے ہیں. آپ جیسے آدمی کو کیسے اللہ رسوا کر سکتے. تو آپ کے بھی الفاظ یہی تھے, گھبرانا نہیں ہے اے میرے حبیب. اور بیوی جب یہ جملے کہتی ہے نا خامد, گھبرانا نہیں ہے, دنیا بھی چھن گئی تو کیا ہوا, ہم دو جھونپڑے سے بھی آئے تھے اور محل تک گئے, پھر اسی جھونپڑے میں چلے جائیں گے, اینڈ میں اپنا اللہ لے کے چلا جاؤں گا. کیا جملے ہیں یہ نکل گئے ہیں. کچھ نہ بھی ہوا تو کیا ہوا, سب کو میں کہتا ہوں کیا ہوا اگر نہیں بھی ہو سکا. واٹس دا بگ ڈیل. کچھ ہو بھی گیا تب بھی نہیں اپنائے گی یہ دنیا, کچھ نہیں بھی ہوا تب بھی نہیں اپنائے گی دنیا. جب اپنے من میں اپنے ساتھ ایک شانتی اور سکون ہے, and why the world matters. مجھے کیوں چاہیے لوگوں کی اپریسیشن, مجھے کیوں چاہیے لوگوں کی ریکگنیشن. جان دے, لیٹ اٹ گو. خود کے ساتھ جینا سیکھ, رب کے ساتھ جینا سیکھ. دنیا قدموں میں آ جائے گی تیرے, میرے بھائی, میرے دوست, میرے سجنوں,
دنیا پھر جو ہے ان سے پاس آتی ہے یہ سبق سیکھنے کے لیے کہ بتائیں ان بلاؤں سے کیسے منہ دیا آپ نے ان کو.